अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दाद खुजली यानी कि फंगल इन्फेक्शन एक मर्तबा सही हो जाता है, फिर हो जाता है, फिर सही हो जाता है, फिर दोबारा से हो जाता है, फिर सही हो जाता है, फिर तीसरी मर्तबा फिर से हो जाता है। यानी कि फंगल इन्फेक्शन बार बार आखिर क्यों हो जाता है, ये बिल्कुल पूरी तरीके से जड़ से ख़त्म क्यों नहीं होता। तो इसकी हम आपको 8 बड़ी वजह बताने वाले हैं। अगर आपने इन 8 बातों पर अमल कर लिया, आपने इन 8 गलतियों को छोड़ दिया, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला फंगल इन्फेक्शन हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा और आप इस परेशानी से हमेशा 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 के लिए निजात पा जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आपने स्किप कर दिया तो फिर हो सकता है कि पूरी इन्फॉर्मेशन आपको ना मिल पाए और आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान भी पहुंचा सकती है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक गुजारिश करना चाहेंगे कि अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी इन्फॉर्मेशन वाली बेहतरीन नॉलेज वाली वीडियोस अपलोड की जाती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और हम बात करते हैं कि दाद यानी कि फंगल इन्फेक्शन बार बार क्यों हो जाता है। इसकी 8 सबसे बड़ी वजह हैं जो आपको छोड़ना होगा। नंबर 1, जब भी हमारे दाँत या इन्फेक्शन होता है फंगल इन्फेक्शन, तो हम अगर डॉक्टर से दवा लेते हैं ना, तो फिर वो दवाई तब तक खाते हैं जब तक वो हमारी चमड़ी से, हमारी खाल से ख़त्म ना हो जाए। और जैसे ही हमें ये नज़र आता है कि फंगल इन्फेक्शन अब जिस्म के ऊपर से ख़त्म होता है, हो जाता है, वैसे ही हम दवाई लेना छोड़ देते हैं और उस पर जो क्रीम लगाते हैं वो लगाना भी छोड़ देते हैं। ये बहुत बड़ी गलती करते हैं, क्योंकि जो उसके कीटाणु होते हैं वो पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो पाते। सिर्फ ऊपर से दाँत सही हो जाना, उसको सही होना नहीं कहते, बल्कि अंदर से भी उसके इन्फेक्शन ख़त्म हो जाए, उसके कीटाणु ख़त्म हो जाएँ, उसको ख़त्म होना कहते हैं। तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हम लगातार लंबे वक्त तक उसका इलाज नहीं कर पाते, पूरा कोर्स नहीं करते, जिस वजह से दाँत वो बार बार हो जाता है। फंगल इन्फेक्शन दोबारा से होता है और जब दोबारा से होता है ना, तो पहले से भी ज़्यादा ख़तरनाक होता है। ये हो गई पहली बड़ी वजह। तो आप जब भी जिस भी डॉक्टर से इलाज करवाएं, तो उसको आप पूरा इलाज करें। इसका कोर्स तकरीबन 2 महीने का या 2.5 महीने का होता है। तो डॉक्टर की सलाह से आप दवाई लें और डॉक्टर की सलाह से तब तक बंद ना करें जब तक आपका डॉक्टर खुद ना कह दे कि अब आप इस दवाई को बंद कर दीजिए। नंबर 2, जब भी हमारे फंगल इन्फेक्शन होता है, दाद वगैरह होता है, तो हम किसी भी अपने गांव में, पड़ोस में, मोहल्ले में बस्ती वाले डॉक्टर से दवाई ले लेते हैं और वो पता नहीं क्या क्या दवाएं दे देता है, जिस वजह से हमारी एलर्जी, हमारा फंगल इन्फेक्शन बिल्कुल ठीक नहीं हो पाता। एक बात आप हमेशा याद रखें, जो डॉक्टर जिस चीज़ में एक्सपर्ट होता है ना, उसको उसकी अच्छी नॉलेज होती है। और जो हमारी बस्ती के जो डॉक्टर्स होते हैं, जिनको बस्ती वाले जो डॉक्टर्स होते हैं, जिनके पास डिग्री वगैरह नहीं होती, तो वो डॉक्टर्स जो होते हैं उनको हर चीज़ की नॉलेज नहीं होती। तो आपको ये गलती नहीं करना है। आपके जब भी इन्फेक्शन हो, फंगल इन्फेक्शन या दाद हो, तो आपको एलर्जी वाले डॉक्टर को ही दिखाना है, चमड़ी वाले डॉक्टर को दिखाना है, जो इसमें एक्सपर्ट होता है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी ये इन्फेक्शन हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। नंबर 3, अगर आपके चेहरे पर दाद है, फंगल इन्फेक्शन है, तो फिर आपको साबुन हरगिज़ हरगिज़ नहीं लगाना है और क्रीम, फेयर लवली वगैरह ये क्रीमें आती हैं, ये भी नहीं लगाना है, क्योंकि साबुन लगाने से उसमें पे से पानी निकलता है, क्रीम लगाने से भी उसमें से पानी निकलता है और जितना पानी उस दाद से निकलेगा, आप क्रीम जब चेहरे पर रगड़ेंगे, तो वो पानी जितना आगे बढ़ेगा, उतना ही आगे आपका फंगल इन्फेक्शन भी बढ़ता जाएगा। और आप जब भी मुँह को पोंछें, तो किसी टॉवल वगैरह से इस तरीके से ना पोंछें कि रगड़ के ऐसे पोंछा जाता है, ऐसे ना पोंछें, बल्कि इस तरीके से जहाँ पर हो इस तरीके से पोंछें, कि इस तरीके से पोंछें कि दूसरी जगह पर ना लगे। और जिससे आपने पोंछा है, उस टॉवल को आपको धुल लेना है अच्छे तरीके से, गर्म पानी से धुलना है, साबुन लगाकर धुलना है, ताकि जब आप दोबारा उससे मुँह पोंछें, तो वो वाली जगह दूसरी जगह पर कहीं ना लग जाए, जिससे आपने मुँह पोंछा है। और अगर अब वो जगह दूसरी जगह पर लग जाएगा वो कपड़ा, तो हो सकता है कि आपकी उस जगह पर भी फंगल इन्फेक्शन हो जाए, जिस जगह पर वो कपड़ा लगा है। तो इस बात का आप ख़ास ख़्याल रखें कि
اگر آپ کے داد چہرے پر ہے فنگل انفیکشن تو پھر آپ کو صابن یا کریم یہ جو لگانے والی آتی ہیں یہ نہیں لگانا ہے، وہی لگانا ہے جو ڈاکٹرز نے آپ کو دی ہے کریم لگانے والی، داد والی، فنگل انفیکشن والی، وہی ٹیوب لگانا ہے آپ کو۔ اور باقی کی یہ جو کریمیں آتی ہیں فیئر لولی وغیرہ یہ ہرگز ہرگز نہیں لگانی ہے۔ نمبر 4، جو بندہ یا بندی زیادہ دن تک نہاتے نہیں ہیں نا تو پھر ان کے فنگل انفیکشن بہت جلدی ہو جاتا ہے، داد بہت جلدی ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ گندگی سے ہوتا ہے۔ پسینہ کہیں اگر مرتا رہتا ہے تو پھر وہاں پر فنگل انفیکشن بہت جلد ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ روزانہ نہائیں۔ اگر گرمیوں میں ہیں تو گرمیوں میں روزانہ نہائیں، اور اگر سردی ہیں آپ کو نہانے میں دقت ہوتی ہے تو پھر دوسرے دن، اگر دوسرے دن بھی نہ نہا سکیں تو پھر تیسرے دن ضرور نہائیں، اور اگر ہو سکے تو روزانہ نہایا کریں، کیونکہ جتنا آپ کم نہائیں گے اتنی ہی بیماریاں زیادہ بڑھتی جائیں گی۔ نمبر 5، جو لوگ پینٹ پہنتے ہیں نا، جینس والی پینٹ، تو پھر جینس کی وجہ سے ہوا پاس نہیں ہو پاتی، اور جہاں پر ہوا پاس نہیں ہوتی پسینہ مرتا رہتا ہے، اور وہاں پر فنگل انفیکشن بہت جلد ہو جاتا ہے۔ تو آپ اگر جینس پہنتے ہیں اور آپ کے اس حصے پر داد یا فنگل انفیکشن ہے جہاں پر جینس پہنتے ہیں، یعنی کہ کمر سے نیچے ہے، تو پھر آپ کو جینس نہیں پہننا ہے بلکہ کاٹن کپڑے پہننا ہے، کیونکہ کاٹن کپڑے پہننے سے داد خاج فنگل انفیکشن وغیرہ نہیں ہوتا ہے، ان سے بچے رہتے ہیں۔ نمبر 6، اگر آپ کے ناخون میں انفیکشن ہے، جیسے لوگوں کے ناخون خود بخود ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں، کترنا شروع ہو جاتے ہیں، ناخون موٹا ہو جاتا ہے، اندر سے پیلا پڑ جاتا ہے یا کالا پڑ جاتا ہے، اگر آپ کے ناخون میں انفیکشن ہے تو پھر پہلے آپ ناخون کی دوائی کروائیں، کیونکہ اگر آپ ناخون کا وہ ناخون اگر آپ کے جسم میں کہیں بھی لگے گا تو وہ ناخون آپ کے فنگل انفیکشن پیدا کر دے گا، اور وہ فنگل انفیکشن بڑھتا ہی چلا جائے گا۔ اس لیے اگر آپ کے ناخون میں انفیکشن ہے تو پہلے ناخون کا علاج کروائیں، اس کے بعد میں فنگل کا بھی علاج کروائیں، یا ساتھ ہی ساتھ دونوں کا بھی علاج کروا سکتے ہیں۔ نمبر 7، اگر کسی کو ڈائبٹیز رہتی ہے، شوگر لیول بہت زیادہ بڑا رہتا ہے، تو ڈائبٹیز کی وجہ سے بھی داد اور فنگل انفیکشن بار بار ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ کو ڈائبٹیز آپ کی بڑی ہوئی ہے تو اگر آپ کو ڈائبٹیز کا علاج پہلے کروانا ہے اور پھر فنگل انفیکشن کا بھی علاج کروانا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالی فنگل انفیکشن ختم ہو جائے گا۔ نمبر 8، اگر آپ کے فنگل انفیکشن ہے، داد ہے، آپ بہترین دوائی کھا رہے ہیں، بہترین علاج کروا رہے ہیں، اور اگر آپ میٹھا بھی کھا رہے ہیں اور کھٹا بھی کھا رہے ہیں، تو وہ قیمتی دوائی، قیمتی علاج آپ کے کوئی بھی کام آنے والا نہیں ہے، وہ علاج کچھ بھی اثر نہیں کرے گا، کیونکہ آپ مٹھائیاں بہت زیادہ کھا رہے ہیں اور کھٹی چیزیں بہت زیادہ کھا رہے ہیں۔ اس لیے آپ کو کھٹی چیزیں بالکل بند کرنا ہوں گی، میٹھی چیزیں بالکل بند کرنا ہوں گی، تبھی آپ کا فنگل انفیکشن بالکل ختم ہو سکتا ہے۔ اب یہ تو ہو گئی 8 بڑی وجہ جن وجہ سے فنگل انفیکشن بار بار ہوتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ فنگل انفیکشن کو بالکل ختم کیسے کرنا ہے۔ تو ہم آپ کو ایک بہترین کریم بتا دیں، یہ بہت ہی بہترین کریم ہے اور میری آزمائی ہوئی کریم ہے۔ میں نے جس کو بھی اس کریم کو بتایا ہے تو پھر اس کا داد فنگل انفیکشن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے۔ وہ کریم کون سی ہے جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں؟ یہ ہے لولی کونا زول، یہ کریم ہے، اور آپ اچھے طریقے سے دیکھ لیں، چاہیں آپ اس کو کاغذ پر لکھ لیں، پین سے اپنی کاپی پر لکھ لیں، لولی کونا زول، یہ کریم چاہیں آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، یہ آپ دکھا سکتے ہیں فوٹو، یہ آپ کو میڈیکل سے لے لینا ہے، اور یہ چھوٹے موٹے میڈیکل پر نہیں ملے گی، بلکہ جہاں بڑا میڈیکل ہوگا وہیں ملے گی۔ آپ کو یہ کریم ریگولر لگانا ہے، اور آپ کو اس کے ساتھ دوائی بھی کھانا ہے۔ دوائی بھی کون سی کھانا ہے؟ یہ آپ اپنے الرجی والے، یعنی کہ جو چمڑی کا ڈاکٹر ہو، جو الرجی وغیرہ کی، داد اور فنگل انفیکشن وغیرہ کی جو دوائی دیتا ہو، اس کو دکھا کر آپ دوائی لیں، کیونکہ اگر ایسے ہم دوائی بتائیں گے تو آپ کا داد ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ کیسا ہے، کتنا پرانا ہے، کتنا زیادہ ہے یا کم ہے، اور آپ کا فنگل انفیکشن دیکھا نہیں ہے، اس لیے ہم دوائی نہیں بتا سکتے۔ دوائی آپ کو ہمیشہ اپنے ڈاکٹر کی صلاح سے لینا ہے، کیونکہ یوٹیوب پر یا اپنے کسی بھی ویڈیو کو فیس بک پر دیکھ کر آپ ہرگز کوئی بھی دوائی نہ لیں۔ ہمیشہ اپنے قریبی کے ڈاکٹر کو دکھایا کریں، اور اس ڈاکٹر کو دکھایا کریں جو اس مرض میں ایکسپرٹ ہو۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ یعنی کہ الرجی کا ڈاکٹر الگ ہوتا ہے، ناک کان گلے کا الگ ہوتا ہے، پیٹ کا الگ ہوتا ہے، تو جو الرجی والا ہوتا ہے اسی کو دکھائیں۔ یہ کریم آپ ہمیشہ لگاتے رہیں، اور اگر آپ کے فنگل انفیکشن زیادہ ہے تو دوائی بھی ساتھ میں لیتے رہیں، اور اگر تھوڑا ہے تو پھر اس کریم سے ہی انشاءاللہ تبارک و تعالی
بالکل ختم ہو جائے گا۔ جی ہاں، اور جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کے زیادہ ہے تو دوائی کم سے کم آپ کو 2 یا 2.5 مہینے کھانی ہوگی، لیکن آپ 2-2.5 مہینے ہمارے کہنے پر نہ کھائیں، کیونکہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ آپ کے انفیکشن کتنا ہے۔ اس لیے آپ اپنے ڈاکٹرز کی صلاح لیں، جو الرجی کا ڈاکٹر ہے جس سے آپ دوائی لیں، وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کو کتنے دن تک کھانی ہے۔ لیکن جو کریم ہم نے بتائی ہے، یہ آپ ڈاکٹر کے بنا پوچھے بھی لگا سکتے ہیں، اس سے کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا، فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ امید کرتے ہیں آپ پوری بات اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ اس ویڈیو کو اپنے پاس نہ رکھیں، زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں۔ اسی کے ساتھ آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔